السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ یہ لیکچر قرآن کورس نمبر سیون میں سن رہے ہیں. الحمد و صلی علی رسولہ الکریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. سورۃ ہود آیت نمبر 50 سے ہم نے آج اسٹارٹ کرنا ہے. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إن أنتم إلا مفترون. يا قوم لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على الذي فطرني أفلا تعقلون. ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مجرمين. قالوا يهود ما جئتنا ببينة وما نحن بتاركي آلهتنا عن قولك وما نحن لك بمؤمنين. اور آج کی طرف ہم نے ان کے بھائی ہود کو بھیجا. اس نے کہا اے میرے قوم کے لوگ اللہ ہی کی عبادت کرو جس کے سوا تمہارا کوئی الہ نہیں. تم نے تو محض جھوٹ گھڑ رکھے ہیں. اے قوم میں تم سے کوئی صلاح نہیں مانگتا. میرا صلاح تو اس کے ذمہ ہے جس نے مجھے پیدا کیا. کیا تم سوچتے نہیں؟ اور اے قوم اپنے پروردگار سے معافی مانگو پھر اسی کے آگے توبہ کرو اور تم پہ موسلا دھار بارش برسائے گا تمہاری موجودہ قوت میں مزید اضافہ کرے گا اور تم مجرموں کی طرح منہ نہ پھیرو. وہ کہنے لگے ہود علیہ السلام تو ہمارے پاس کوئی سری معجزہ لایا ہے نہیں وہ میں اس تیری باتوں میں اپنے معبودوں کو چھوڑ نہیں سکتے نہ ہی تجھ پہ ایمان لا سکتے ہیں. ہود علیہ السلام کا بھی اپنی قوم کو وہی پیغام جو پچھلے پیغمبر کا اپنی قوم کو پیغام تھا کہ کہے ایک الہ کی عبادت کرو. اور یہ جو معبود تم نے خود گھڑے ہیں جھوٹوں سے اس جھوٹ سے بچ کے رہو. تو اور کیا کہتے ہیں کہ میں اس کام پہ تم سے اجر نہیں مانگ رہا کہ میں جو تمہیں راہ راست دکھا رہا ہوں ہدایت کی بات بتا رہا ہوں اللہ تعالیٰ سے جوڑ رہا ہوں اس پہ میں کوئی تم سے اجر نہیں مانگ رہا ہوں. اس کا میں کوئی بدلہ صلہ نہیں مانگتا تم سے. ہر پیغمبر نے اپنی قوم سے یہی بات کی کہ میں بغیر کسی لالچ کے تمہیں اللہ کا پیغام پہنچا رہا ہوں اور تم ہو کہ مجھے اپنا دشمن سمجھ کے مجھ سے نفس و گرباں ہوتے ہو. میں نے اپنے عیش و آرام بھی چھوڑ دیا کمانے کی فکر بھی چھوڑ رکھی ہے. تم نے کبھی کسی کا معاوضے کا مطالبہ نہیں کیا پھر تم سب کی دشمنی بھی مول رہے ہوں. آخر تم خود سوچو کہ تو صحیح کہ میں اس میں میرا کیا ذاتی فائدہ ہے. ایسے شخص کی بات اتنی بے وزن تو نہیں ہو سکتی اسے ملا سوچے سمجھے رد کر دیا جائے. پھر انہوں نے اپنی قوم سے کہا کہ اپنے رب سے استغفار کرو معافی مانگو. تو جب قوم استغفار کرتی ہے تو ان کے اس میں فراوانی آتی ہے. قوم آج تو کھیتی باڑی سے بڑی دلچسپی تھی زیادہ تر زراعت ہی ان کا ذریعہ معاش تھا. وہ 3 سال تک خوش سالی کی مصیبت میں گرفتار تھے اور بارش نہیں ہو رہی تھی. اس مصیبت کا دفع کرنے کے لیے ہود علیہ السلام نے اپنے گونوں سے توبہ استغفار کی تلقین فرمائی اور انہیں یقین دلایا کہ تم ایک اللہ کی طرف رجوع کرو اپنے سب کا گناہوں کی سچے دل سے معافی طلب کرو تو یقین اللہ تم پہ آسمان سے بارش برسا کے رزق دروازے کھول دے گا جس سے تمہاری مالی اور بدنی قوت دونوں میں اضافہ ہوگا جس خوشحالی کا دور دورہ ہو جائے گا. اس بات تو کا تو قوم نے کوئی جواب نہ دیا البتہ کسی محسنی معجزے کا مطالبہ ضرور کر دیا. تو قوم نے کیا کہا ہمیں کوئی معجزہ دکھا دو. ویسے تو ہر نبی کو ایسے واضح دلائل دیے جاتے ہیں جو ایمان لانے والوں کے لیے تسلی اور تشفی کے لیے کافی ہوتے ہیں مگر ہر دھرم لوگ عموماً کسی ایسے ہنسی معجزے کے طالب ہوتے جن کی گردنیں پکڑ کے انہیں ایمان لانے پہ مجبور کرتے اور وہ اس وقت ایمان لانے کو تیار نہیں ہوتے جب تک انہیں کوئی معجزہ نہ دیکھ لے. حالانکہ اس وقت ایمان لانے کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا. ہاں ایسا معجزہ پیش کرنا بھی ویسے بھی مشیر الہی کے خلاف ہے. ان نقول الا تراك بعض آلهتنا بسوء قال اني اشهد واشهد الله واشهد اني بريء مما تشركون من دونه فكيدوني جميعا ثم لا تنظرون اني توكلت على الله ربي وربكم ما من دابة الا هو اخذ بناصيتها ان ربي على صراط مستقيم فان تولوا فقد ابلغتهم ما ارسلت به اليكم ويستخلف ربي قوما غيركم ولا تضرونه شيئا ان ربي على كل شيء حفيظ. ہم تو بس یہ کہتے ہیں کہ ہمارے معبودوں میں سے کسی کو نے تجھے کوئی تکلیف پہنچا دی ہے. ہود نے جواب دیا میں اللہ کو گواہ بناتا ہوں تم کو گواہ رہو کہ جو کچھ تم شرک کر رہے ہو میں اس سے بیزار ہوں. اللہ کو چھوڑ کے باقی سب مل کر میرے خلاف جو تدبیر کر سکتے ہو مجھے مہلت بھی نہ دو. میں نے اللہ پہ بھروسہ کیا ہے جو میرے پروردگار ہے تمہارا بھی. کوئی جاندار ایسا نہیں جس کی چوٹی وہ پکڑے ہوئے نہ ہو. میرے پروردگار یقیناً سیدھی راہ پر ہے. پھر اگر تم اعراض کرو تو میں جو پیغام
तुम्हें पहचाने के लिए भेजा गया हूँ। वो तुम्हें पहुँचा चुका हूँ। अब मैं परवरदार तुम्हारे अलावा दूसरों को तुम्हारे जानशीन बनाएगा। तुम इसका कुछ नहीं बिगाड़ सकोगे। मेरा परवरदार यकीन हर चीज़ का निगरान है। अमूमन यही होता है कि जब भी कोई नबी अपनी दावत पेश करता है तो उसमें ईमान लाने वाले हमेशा कम लोग होते हैं और कसीर तबका ऐसा होता है जो उसकी मुखालफत पर उठ खड़ा होता है और नबी और इब्तदाई मौजूदे चंद मुसलमानों के को परेशान करने इसे तकलीफ देने में कोई भी क्या चीज़ नहीं छोड़ता कि किसी तरीके से भी क्या इनको तकलीफ़ दी जाए। कौमी आदम हुज़ूर अलैहि सलाम से कहा कि तुम्हारी इस परेशानी का हाली का सबब तो हमें तो सिर्फ ये नज़र आ कि तुम जो हमारे मबूदों की तौहीन और उसके हक़ में गुस्ताखी करते हो तो उन्होंने अपनी तौहीन की सज़ा तुम्हें दी है। जैसे कि परस्तरान यानी क्या है कि जो तुम हमारे मबूदों को झुटला रहे हो इसी वजह